صاحب الکاتبوں جو ہم سب کے محترم ہیں
کے خاندان کے لیے بھی اور جناب مسلم صاحب کے سسرال کے لوگ اور ہم بڑے بھائی میں دونوں خاندان کو بات بات کرتا ہوں دونوں پرانے قریب ان کے بچے نے مکمل کیا استعمال کیا اور لوگوں نے جمع کرنے کے لیے موقع دیا اور پیدا ٹھیک ہو رہی ہے اپنا ہے آئی بھی ہے اور کرے گا استعمال کیا ہے ہم نے اللہ تعالیٰ اس کے حل میں کو ان کے اکرام قرآن مطلب اور اللہ تعالیٰ ان کے خاندان میں قرآن کریم پر فیض نسل در نسل در نسل منتقل کرتا ہے قرآن کریم اس گھرانے میں ہوگا تو اس کی عزت کی جاتی رہے گی دنیا میں کوئی طاقت سے دلیل نہیں کر سکتی وہ زمانے میں معزز سے مسلمان ہو کر اور ہم آج ہوئے تاریخ قرآن قرآن سے ہمارے جہیز میں لیا جاتا ہے قرآن ہم سمجھتے ہیں قرآن کو پڑھتے ہیں قرآن کی محبت ہے ان کا لوگ صرف ایک رسمی چیز بن کے رہ گئی ہے اسانے ناوی موبائل ٹان پٹان بہت چیزیں پڑھنے بڑا من لگتا ہے لیکن قرآن شریف کی تلاوت میں ایک ذرا من نہیں اسی لیے ہمیں قرآن کا تعلق کو محسوس کرنا چاہیے ہمارے پاس اور قرآن کریم دیکھ کے پڑھا قرآن کریم کو دیکھ کر پڑھنا ہی سننا حضرت عثمان علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے بڑے حافظ قرآن جامع قرآن حضرت عثمان علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں تیسرے نمبر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ڈبل دام دو بیٹیوں کے شوہر ہے حضرت عثمان علی کو جامع القرآن کہا جاتا ہے جامع القرآن کے معنی قرآن کے تمام نسخوں کو انہوں نے جمع کر کے ایک نسخہ بنایا آپ نے پورے ملک میں انہوں نے جاری کیا اتنے بڑے جامع القرآن اتنے بڑے حافظ قرآن ان کا حال یہ تھا کہ روزانہ قرآن دیکھ کے پڑھتے انہیں کہ ہم آپ کی زبان میں پڑھنا جائز نہ جائز کا مسئلہ نہیں مسئلہ ملت قرآن کریم کو دیکھ کے پڑھنا قرآن سے حضرت عثمان علی کو جو شہید کیا گیا محبتوں نے شہید کیا تھا آپ کا حملہ کیا تھا وہ ان کا وہی قرآن تھا جو قرآن کو جوانی کے بس پڑھتے تھے اب قرآن کے خون کے دھبے اس قرآن پر پڑے تھے جو قرآن کریم آج ان کو نہیں ملتی تو قرآن کریم کو دیکھ کے پڑھنا حافظ ہو عالم ہو مولانا ہو عام آدمی ہو ان پڑھ ہو کر آدمی قرآن کریم کو پڑھ لے اور اس پر نگاہ رکھ کر پڑھے تو وہ آنکھ کو بھی نور ہے دماغ کو بھی نور ہے زبان کو بھی نور ہے پوری زندگی نور سے بھر گئی تو قرآن کریم سے اپنے محبت کو بڑھانے کی ہم سب دعا کریں اس بچے کے مستقبل کے لیے اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے الفاظ کو اسے یاد کیے اللہ قرآن کے معنی بھی اس کے سینے میں محفوظ کر دے اسے دماغ میں محفوظ کر دے اور یہ پورے خاندان دونوں اور انیاری دریالی دونوں